मैं पढ़ ही देती हूँ। नमाज की चौथी शर्त क्या है कि सतर छुपाने का बयान है। पहले हमने पहली शर्त क्या पढ़ी थी? सबसे पहले आपको मैंने बताई नमाज की पहली शर्त थी, फिर दूसरी पढ़ी कपड़े पाक होने का बयान, तीसरी शर्त थी जगह पाक होने का बयान, चौथी शर्त थी, इनको फ़राइज़ नमाज भी कहा जाता है और शराइत नमाज भी, कि अगर इनमें से एक भी रह गई तो आपकी नमाज नहीं होगी। सतर छुपाने का बयान है चौथी शर्त है ये नमाज की, कि सतर को कितना छुपाना है औरतों ने और कितना इस पर अमल करना है। सतर छुपाने से क्या मुराद है? तो सतर छुपाने से मुराद ये है, आप लोगों को आवाज़ आ रही मेरी? मर्द को नाफ से घुटनों तक का बदन छुपाना फ़र्ज़ है, इसके बगैर नमाज नहीं होगी। नाफ से लेके घुटनों तक मर्द छुपाएगा, इसके बगैर नमाज नहीं होगी। ये ऐसा फ़र्ज़ है कि नमाज के अंदर भी फ़र्ज़ है और नमाज के बाहर भी फ़र्ज़ है। और औरत को सिवाय दोनों हथेलियों, मुंह, आपका मुंह में आता है ये हिस्सा, बस इतना, ये हिस्सा, ये सारा कवर्ड होगा आपका। और कवर्ड भी किससे होगा? बहुत पतले दुपट्टे से नहीं। आपको मैं पतला दुपट्टा दिखाती हूँ कैसा होता है। ये दिखाओ अपना वाला, ये देखें, इसमें से आपको मैं नज़र आ रही हूँ, ये है पतला दुपट्टा, ये पतला दुपट्टा है। इसको आप मोटा करेंगे, इतना डबल होगा तो आपकी नमाज होगी। अब मैं आपको नज़र नहीं आ रही इसमें से, इसमें होगी नमाज। पतले दुपट्टे में आपकी नमाज नहीं होगी, जिसमें आपके बालों की स्याही झलक रही हो, आपकी नमाज इसमें नहीं होगी। सिर्फ ये नहीं कि मकरू हो जाएगी या कुछ, आपको दोबारा पढ़नी पड़ेगी, फासिद हो जाएगी आपकी नमाज। औरत को सिवाय दोनों हथेलियों, पाँव, मुंह के तमाम बदन को ढांपना है नमाज में। अगरचे औरत को नमाज में मुंह छुपाना फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन गैर मर्दों के सामने खुले आम फिरना भी मुनासिब नहीं है और जायज़ नहीं है। और जो मर्दों के लिए सतर बताया गया कि घुटनों से, ये नाफ से लेके घुटनों तक। तो आज आप अपने ज़रा बच्चों के और अपने शौहरों के शॉर्ट्स देखें जो गर्मी की वजह से आए हैं, वो कितने छोटे हैं बताएं, वो घुटनों से ऊपर हैं या नहीं हैं? वो कितने छोटे छोटे शॉर्ट्स पहन के पब्लिक प्लेस पे घूम रहे हैं। तो हया, हमारा दीन हमें हया का मुतालबा करता है, हया के लिए कहता है, क्योंकि हया और ईमान दो ऐसे दोस्त हैं जो एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। हाँ, हया और ईमान दो ऐसे दोस्त हैं जो एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। जहाँ से हया गई वहाँ से ईमान भी चला जाएगा, दोनों चले जाएंगे। इसलिए हया और ईमान का एक साथ होना ज़रूरी है। फिर फरमाया, अगला सवाल है कि अगर सतर का कोई हिस्सा बिला कसद खुल जाए तो क्या हुक्म है? अगर चौथाई उज़ू खुल जाए और इतनी देर खुला रहे जितनी देर में 3 बार सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, अगर इतनी देर आप पढ़ लें, आपको पता था मैं इतनी देर में ये पढ़ सकती थी, तो नमाज टूट जाएगी। अब आप देखें, जब हम नमाज में जाते हैं सजदे में, हमारी स्लीव्स हमारी पूरी हैं, लेकिन हम सजदे में गए तो ये स्लीव्स खुद ब खुद इतनी हो जाती हैं, क्योंकि हाथ आगे कर रहे हैं ना हम, तो स्लीव्स यहाँ पर आ जाती हैं, तो आपकी नमाज टूट गई। आप नीचे हुई हैं, आपका ट्राउज़र ऊपर की तरफ हुआ, आपके टखने नज़र आ गए, इतनी देर सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम आपने कह दिया, आपको लगता था मैं कह सकती थी इस टाइम में, यानी नैनो सेकंड के अंदर आपकी नमाज टूट जाएगी। आप फिर कहते हैं अल्लाह मैं किन्नियाँ नमाज़ा पढ़नी है पर मेरे मसले हाल नहीं हो रहे, किन्नियाँ नमाज़ा पढ़ने आसे, हमें पता ही नहीं हमारे मसाइल क्यों नहीं हल हो रहे, क्योंकि हम अपनी नमाज़ों पे मेहनत नहीं करते। फिर फरमाया कि इतनी देर खुला रहे जितनी देर में सुबहान रब्बियल अज़ीम कह सकती हूँ तो नमाज टूट जाएगी, और खुलते ही फ़ौरन ढांक लिया तो नमाज सही। अब जैसे आपको पता चल गया मेरा टखना नज़र आ रहा है पाँव का, आजकल जो ट्राउज़र्स है टाइट है, आपको पता है जब सजदे में जाते हैं या जब हम सोफ़े पे बैठते हैं या नीचे बैठते हैं तो ट्राउज़र ऑटोमेटिकली ऊपर की तरफ थोड़े आ जाते हैं, जिसमें हमारे टखने नज़र आ रहे होते हैं, तो ये जायज़ नहीं है। और जो आपके ये चीज़ भी अगर एकदम हुई और आपने एकदम यूँ कर ली, एकदम से यूँ कर ली, तो फिर आपकी नमाज नहीं टूटी।
اور سوال ہے کہ اگر کوئی شخص اندھیرے میں ننگا نماز پڑھ لے تو کیا نماز ہو جائے گی؟ اگر کپڑا ہوتے ہوئے ننگے بدن نماز پڑھی تو اندھیرے میں ہو یا اجالے میں نماز نہیں ہوگی، اور آج کے دور میں کوئی اتنا غریب نہیں کہ اس کے پاس کپڑے نہ ہوں، کوئی اتنا غریب نہیں۔ اور اگلا سوال ہے کہ اگر کسی کے پاس بالکل کپڑا نہ ہو تو کیا کرے؟ بالکل کپڑا ہی نہیں ہے تو وہ کیا کرے؟ اگر کسی طرح کا کپڑا نہ ہو تو کسی اور چیز سے بدن ڈھانکے، مثلا درختوں کے پتے، ٹاٹ وغیرہ، اور جب کچھ بھی سطر ڈھانپنے کو نہ ملے تو نماز پھر بھی پڑھے گا وہ، نماز پھر بھی پڑھے گا وہ، لیکن اس حالت میں بیٹھ کر نماز پڑھنا اور رکوع اور سجدے کو اشارے سے کرنا بہتر ہے۔ نماز اس لیول کی فرض ہے۔ زکوٰۃ، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں آپ نہ دیں، اللہ نے آپ کو چھوٹ دی ہے۔ روزہ، آپ بیمار ہیں آپ بعد میں رکھ لیں، آپ سفر میں ہیں آپ بعد میں رکھ لیں، بعد میں رکھ لیں۔ حج، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں آپ نہ جائیں، اللہ نے چھوٹ دی ہے، کوئی پکڑ نہیں ہے۔ نماز اس لیول کی فرض ہے کہ آپ کی پلکوں میں بھی طاقت ہے نا مڑنے اوپر نیچے ہونے کی، تب بھی آپ نماز پڑھیں گی۔ تو سوچ لیں میں اور آپ ایک ایک نماز چھوڑ کر کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں، جو ہم ایزیلی کہہ دیتے نا باجی نکل گئی یار پتہ ہی نہیں چلا، یہ نکلی نہیں ہے، یہ نکالی گئی ہے۔ شیطان نے کسی گناہ کی وجہ سے ہم سے سجدے کی توفیق اللہ نے چھین لی۔ اللہ جب کسی سے ناراض ہوتے ہیں، بار بار میں کہتی ہوں، تو اللہ سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں۔ یہ نہیں کہ اللہ رب العزت آپ سے روٹی چھین لیں گے یا آپ سے پانی چھین لیں گے، بلکہ اللہ سجدے کی توفیق چھین لیتے ہیں۔ میں پاکستان سے ہوں جی، میرے خیال سے بات اتنی ضروری ہو رہی تھی کہ یہ جاننا میرے اتنا خصوصی ضروری نہیں تھا کہ میں کہاں سے ہوں۔ جو بات ہو رہی تھی اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے کہ بات ہو رہی ہے نماز کے صحیح ہونے اور نہ ہونے کی، اس کو چھوڑ کے کہ باجی کہاں سے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ یہ بات اتنی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو بتائی جائے کہ کہاں سے ہیں۔ کوئی بھی بات کر رہا ہو یہ دیکھیں کہ بات کس کی ہو رہی ہے، اللہ اور رسول کی بات ہو رہی ہے، اور کوئی اوتھینٹک آپ سے عالم یا عالمہ بات کر رہی ہے تو آپ وہ بات سنیے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ہم پوچھیں کہاں سے ہیں، کیوں ہیں، کیسے ہیں، یہ باتیں ضروری نہیں ہوتی۔ اور جب کوئی دین کا درس دے رہا ہو تو یہ منع ہے بات پوچھنا یا سلام کرنا، یا آپ کا تو آپ کو سلام کا میں نے اس لیے کہا ہوا ہے سب کو جو آتی ہیں لائیو میں کہ مجھے پتہ چل جاتا ہے لائیو میں کون کون آئی ہے، کون کون حاضری جس کی ہو گئی وہ لگاتی جاتی ہے بچی، ورنہ مجلس کے درمیان میں آپ سلام کریں یا بات کریں تو اس سے بھی منع فرمایا ہے، اس چیز سے بھی منع فرماتے ہیں۔ اب دعا کر لیتے ہیں انشاءاللہ، اور کوشش یہی ہے کہ جتنا پڑھا اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنا بھی میں نے اور آپ نے پڑھا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنی نمازوں پہ توجہ دیں، اپنی نمازوں کو ٹھیک کیجئے، ان کو سیکھیے، ان کو صحیح کر کے پڑھنے کی کوشش کیجئے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ صحیح کرنے کی کوشش کیجئے۔ یہ پورے پڑوسی ملک کے ہی ہیں، ساری میری بہن پڑوسی ملک کے ہیں، ساری ماشاءاللہ انڈیا کی ہیں، اور کافی کورسز ہم کرا چکے ہیں، سب بہنیں وہیں کی ہیں۔ آپ لوگ اتنا پریشان نہ ہوا کریں، اللہ رب العزت کی ذات بہت بڑی ہے، یقین مضبوط رکھیے کہ جو اللہ کی بات سن رہا ہے اللہ رب العزت وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ، بس جی بات ہی ختم ہو گئی ہے، وہ اللہ نیکوکاروں کا مددگار ہے۔ ساری بہنیں انڈیا کی ہیں، سب بہنیں، زیادہ تر یہ سعودیہ، یہ سویڈن وغیرہ کی بہت کم ہیں، یہ امریکہ، آسٹریلیا، یہ تو تعداد بہت کم ہے، لیکن زیادہ تر جنہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا، جنہوں نے مجھے کلاس لینے پہ مجبور کیا سمجھے، جنہوں نے میرا وقت بنایا، اور جن کے لیے میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ لائیو آنے کے بعد لگانا شروع کیا کہ پاکستانی ٹائم اور انڈین ٹائم، یقین جانے وہ ساری ماشاءاللہ انڈیا کی بہنیں۔ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا انڈیا کے بارے میں کچھ بھی، جب سے میں یہ لائیو آنا شروع ہوئی ہوں ان کی محبتوں نے، انہوں نے مجھے ایسا وہ اپنے میرے نام کے ساتھ سمجھے اپنا نام جوڑ دیا ہے کہ اب مجھے عام طور پہ بھی جب میں بات کر رہی ہوتی ہوں تو میں یہی کہتی ہوں یہ پاکستانی ٹائم پہ اور انڈین۔ کل ہم کہیں گئے ہوئے تھے، وہاں بہن پوچھ رہی تھی آپ کی کلاس کتنے بجے ہوتی ہے، فنی بات ہے لیکن میں بتاؤں تو ادھر میں انہیں کہنے لگی کہ پاکستانی ٹائم 12 بجے، وہ کہتی کہ مطلب پاکستانی ٹائم 12 بجے، میں نے کہا وہ اصل میں ہماری انڈیا کی بہنوں کو بتا اتنا میں وہ ہو گئی ہوں
کہ میرے منہ سے اب نکلتے یہ ہے پاکستانی 12 اور انڈین 12.5. اتنی محبت وہاں سے مجھے ملی ہے. کون دیتا ہے جی؟ کون دیتا ہے؟ کون دیتا ہے اتنی محبتیں؟ یہ دین کی محبتیں ہیں جن سے اللہ نے مجھے اور آپ کو جو